चलिए उस बात कर लेते हैं डोनाल्ड ट्रंप का दौरा मशरक़ वस्ती। इसके अंदर उन्होंने अपना पहला पड़ाव डाला है सऊदीया में, और एक बहुत बड़ी $बिलियंस की डील सऊदी शहजादे मिस्टर सलमान के साथ तय पाई है। और साथ साथ असल में वो जिस मकसद के तहत ये डायरेक्शन उन्होंने स्टार्ट की है कि ये अरब कंट्री को कैप्चर कर सकें इन फेवर ऑफ इसराइल। एक एक करके तमाम अरब कंट्री को वो इसराइल को एक्सेप्ट करवाने की कोशिश कर रहे हैं। $1 बिलियन की डील करने के बाद या साथ साथ कहाँ तो उन्होंने पाकिस्तान और इंडिया की सीज फायर कराने का सेहरा खुद के ऊपर लिया। ये बात हो रही कि मोदी साहब वहाँ पे सीज फायर कराने की भरपूर कोशिश करने के बाद ये सेहरा खुद करा रहे कि पाकिस्तान ने सीज फायर कराया। पाकिस्तान को आपकी तो बजा के रख दी थी, आपके घुस गया था, फट गया था आपके अंदर, लेकिन आप झूठ बोलने की आदत, झूठी नेशन, झूठा मीडिया, झूठी नेशन। बैक टू द टॉपिक कहीं और चला जाएगा। तो डोनाल्ड ट्रंप ने ये बावर कराया है मिस्टर सलमान को, शहजादा वलीअहद को, कि अगर आप सऊदी अगर इसराइल को एक्सेप्ट कर लेता तो मेरे लिए बहुत बड़ी बात होगी। याद रहे, डॉक्टर इसरार हमारे लिए एक बहुत बड़े वली कामिल की हैसियत रखते हैं। उन्होंने अपने काफ़ी सारे तकारीर में, मज़ामीन में हमें बावर करा चुका है कि लम्हा ऐसे आएगा, एक टाइम ऐसा आएगा कि तमाम अरब कंट्री इसराइल को एक्सेप्ट करेंगे। सऊदीया का स्टेप क्या है? सऊदीया क्या चाहता है? सऊदीया चाहता है 2 नेशन फार्मूला, 2 स्टेट्स फार्मूला। इसमें काफ़ी सारे इन्फ्लुएंसर पूरे दुनिया से इसी चीज़ को प्रमोट पे आए। लेकिन क्या मैं आपसे पूछ सकता हूँ कि आप अपने घर में किसी और को जगह देंगे? आप अपने घर में किसी और को जगह देके इस हद तक कर देंगे कि वो आपको पूरे घर से एक एक करके पूरे कमरे से निकालेगा और आपको एक कमरे में महदूद कर देगा और एक कमरे के अंदर भी रिस्ट्रिक्शन डाल देगा। यही हालत इस टाइम फ़लस्तीन की है। तो उनको उनके ही घर से निकाला जा रहा है और ज़मीन तंग कर दी गई है। एक एक करके उनको उनके एरिया से बेदखल किया गया, भेड़ बकरी की तरह उनको लथाड़ा गया, आगे करते किया वो निकलो यहाँ से, निकलो यहाँ से। तो इस तरीके से वो एक जगह से दूसरी जगह डर के मारे, खौफ के मारे, अपनी जान के मारे, भूख के मारे वो अपनी जगह छोड़ते रहे। और आज ये फॉर्मूला सामने आ रहा है कि इनको भूखा मारो, भूखा मारो। वो बच्चे, वो औरतें, बूढ़े फ़लस्तीन में भूखे मर रहे हैं, स्टार्विंग का शिकार है, खुराक की कमी का शिकार है और पूरी दुनिया सिर्फ तमाशा देख रही है। हम जैसे लोग कर कुछ नहीं सकते। फॉर एग्जांपल, मैं बाय प्रोफेशन में एक डॉक्टर हूँ, एक कार्डियोलॉजिस्ट हूँ, एक फिजिशियन हूँ, लेकिन वहाँ सर्जन्स का काम है। अगर मैं सर्जन होता तो आज मैं आपके सामने ये वीडियो नहीं बना रहा होता, मैं वहाँ जाके परफॉर्मेंस दे रहा होता। मजबूर हूँ। एनीवे, तो इस्लाम में कहा गया है कि जालिम को आप अपने लिहाज से अपनी इस्तात के मुताबिक रोकें, बुरा जाने, हाथ से रोकें, नहीं तो आप कुछ नहीं कर सकते। तो ज़बान से रोकें, ज़बान से नहीं रोक सकते, उसको अंदर उसको बुरा भला कहें, बुरा भला सोचें। तो एक टाइम ऐसा आएगा कि तमाम अरब कंट्री इसराइल को एक्सेप्ट करेंगे, पाकिस्तान को नहीं करना चाहिए। ये कोटेशन है डॉक्टर इसरार की। ये तो वक्त बताएगा आगे कि पाकिस्तान इसराइल को एक्सेप्ट करता है या नहीं करता है। इमरान खान के दौर के अंदर भी काफ़ी सारी प्रेशर लग चुका है कि इसराइल को एक्सेप्ट किया जाए। काफ़ी ताने बाने इमरान खान से मिलते हैं, लेकिन वो लोग जो कि इमरान खान के प्यार में कैसा प्यार है उसको तो पता भी नहीं कि आप कौन है, अवाम क्या कर रही है, उस केयर ऑफ एनीबॉडी। लेकिन पाकिस्तानी अवाम, क्या आपने भर भर के उसको वोट दिए? किस तरह की बेवकूफ़ अवाम है। आपको बंदा यूटर्न मारता हुआ नजर आया है, प्ले बॉय रोमांस करता हुआ नजर आया है, इलीगल बच्चे पैदा करता हुआ नजर आया है, बात बात पे घूमता हुआ नजर आया है, बात बात पे इसराइली बैकिंग, इंडियन बैकिंग नजर आती है आपको। लेकिन आपको एक बंदा नजर नहीं आता इमरान खान कि वो क्या कर रहा है, किस चीज़ के ताने बाने मिलते हैं। शौकत खानम इसके बाप का नहीं बनाया हुआ है, ये आपके लोगों के चंदे से बना हुआ है। तो कराची में एक और शौकत खानम बनाने जा रहा है,
یہ بندہ صرف میں کی رٹ لگائی ہوئی ہے اس نے، کہ طوطا نہیں ہے لیکن میں کی رٹ لگائی ہوئی ہے اس نے. اینی وے، ٹوٹل دنیا میں 28 کنٹریز ہیں جو کہ اسرائیل کو ایکسیپٹ نہیں کرتے ہیں. ان میں سے 25 کنٹری مسلم کنٹریز. ڈونلڈ ٹرمپ کا دوبارہ ری الیکٹ ہونا، فل سپورٹ ہے اسرائیل کو، کہ اسرائیل وہ کنٹری جو اس کو ایکسیپٹ نہیں کر پائے، پورا پریشر ڈال کر اسرائیل کو ایکسیپٹ کرا دے. اور کافی حد تک یہ پروفڈ ہے کہ سعودیہ ایکسیپٹ کر لے گا اسرائیل کو. دوسرا وزٹ انہوں نے اگلے ہی دن قطر کا کیا ہے. ڈیفینس سسٹم میں جہازوں کی بہت بڑی $1 بلین کی ڈیل ہوئی ہے قطر کی اور یو ایس کی. اور سعودیہ کے بعد قطر کو بھی شاید بولا جائے گا، اگر قطر نے اسرائیل کو ایکسیپٹ کیا ہے یا نہیں میں کنفرم نہیں ہے. اس کے بعد کافی ساری کنٹریز کی باری آنے والی ہے کہ بھائی شرافت سے مان جاؤ ورنہ ہم آپ پہ ٹریڈ وار کر دیں گے. اب ٹریڈ وار تو یہ ٹیرف تو کھیلتے رہے، لیکن سب نے آنکھیں دکھائیں اور سب ان کے گلے میں پڑ گئے، اور ان کو مسٹر ٹرمپ کو عظیمت کا سامنا اٹھانا پڑا، اور سارے اپنے جو انہوں نے امپلیمنٹیشن اپنے فیصلے کیے تھے ان کو واپس ریورٹ کرنا پڑا، ریووک کرنا پڑا. تو کیا ہونے جا رہا ہے؟ بہت کچھ ہونے جا رہا ہے. ایران نے اسٹریٹ فارورڈ منع کر دیا ہے، اور کیا منع کر دیا ہے کہ نیوکلیر ڈیل کرنے والا تھا، نیگوشیشن کرنے والا تھا یو ایس خود ٹیبل پہ بیٹھنے والا تھا. لیکن یہ واحد کنٹری، مسلم کنٹری پوری دنیا میں ایران، جو واقعی یو ایس کو ہارڈ ٹائم دے رہا ہے. اور میں پاکستان کے بارے میں نہیں کہہ سکتا کہ پاکستانی عوام کا جو پریشر ہے اسرائیل کو کبھی ایکسیپٹ نہیں کروائے گا، کیونکہ پاکستان بقول ڈاکٹر اسرار کے کہ پاکستان اسرائیل کے رسپانس پہ بنا ہے. پوری دنیا میں 2 کنٹریز ایسے ہیں جو کہ مذہب کی بنیاد پہ قائم ہوئے، ایک اسرائیل یہودیوں کے لیے، ایک پاکستان اسلامی جمہوریہ پاکستان، اسلام کے نام پہ والا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. تو میرا نہیں خیال کہ ایران بھی ایکسیپٹ کرے گا. تو کافی سارا پریشر ہے. سعودیہ کب تک اس فیصلے کو گرین لائٹ دیتا ہے یہ تو وقت بتائے گا، لیکن آپ کے سامنے یہ ایک نیوز تھی جو پیش کی ہے. آپ کیا سوچتے ہیں، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ سعودیہ کیا کرنے والا ہے، اور یہ نیوز آپ کو کیسے لگی، یہ تبصرہ آپ کو کیسا لگا؟ بنے رہیے، کیونکہ صرف 25 کنٹری مسلم کنٹری نہیں ہے، 3 ادر کنٹری نان مسلم کنٹریز بھی ہیں جو اسرائیل کو ایکسیپٹ نہیں کرتے. بھوک سے مر رہے ہیں آپ کے بچے، فلسطینی ہمارے بچے ہیں، فلسطینی ہمارے بھائی ہیں. ظلم کا پہاڑ ڈھایا جا رہا ہے ان کے اوپر. اب چونکہ ظلم کا پہاڑ آپ ان کے لیے کھانے پینے کی اشیاء میں آ گیا ہے کہ ان کو نہ پینے کا صاف پانی میسر ہے، نہ کھانا میسر ہے، وہ بچے بھوک سے مر رہے ہیں. تو اب دکھایا جائے گا کہ بھئی مان جاؤ ورنہ یہ سلسلہ چلتا رہے گا. کافی سارے ممالک اس ظلم کو دیکھتے ہوئے انسانیت کے ناطے مان جائیں گے، لیکن یونائٹڈ نیشن جو کہ ایک منہ دیکھتا ہوا پاورفل لوگوں کا ایک بنچ ہے، اور یہ الفاظ دیے تھے رجب طیب ایردوان ترکی کے پریزیڈنٹ نے یو این کے بارے میں، یونائٹڈ نیشن کے بارے میں. اور جہاں تک تعلق رہا اسرائیل کا فلسطین میں، یہ وہی چکر ہے کہ اسرائیل کسی کے کالے منی کو وائٹ کرنا، کہ اگر آپ 2 نیشن تھیوری کو مان گئے، 2 اسٹیٹ فارمولے کو مان گئے، تو اسرائیل کا تو فلسطین میں کچھ بھی نہیں تھا. ٹھیک ہے، وہ آ کے قابض ہو گیا. اب وہ بولتا چلو آپ اس کو بھی مان لو اور مجھے بھی مان لو، کیونکہ میں تو یہاں نیا ہوں اور میرا تو یہاں کچھ بھی نہیں ہے، اس کا سب کچھ تھا جو کہ میں نے لے لیا. اب اس کے زمرے میں اس کو اس پہ ظلم کر رہا ہوں، ظلم ڈھا رہا ہوں، اور میں نے اس کے لیے زندگی اجرن کر دی ہے، زندگی تنگ کر دی ہے. تو آپ اس کو بچانے کے لیے، کیونکہ جگہ اس کی ہے، مجھے بھی ایکسیپٹ کرنا اس جگہ پہ میں بھی رہوں گا. تو بات یہاں تک آ گئی، ایک ظلم کی انتہا ہے کہ آپ ہی کی چیز آپ سے چھینی جا رہی ہے اور زور بازو چھینی جا رہی ہے.
پوری دنیا میں فلسطین کا جو ایشو تھا بہت اجاگر ہوا ہے. پوری دنیا کے مسلم کنٹری ہی نہیں، نان مسلم بھی بہت آگے آئے ہیں، اپریشیٹ کیا جا رہا ہے. اور یو ایس میں کافی ساری یونیورسٹیز ہیں ٹاپ لیول کی، ان میں اسٹوڈنٹس کی آبجیکشن اور ان کا ایجوکیشن چل ہی رہا ہے پوری دنیا میں. تو میرا سلام ان نان مسلم بھائیوں کو جو اس ظلم کے خلاف آواز اٹھا رہے ہیں، تو آپ بھی اٹھائیے اور عمران خان جیسے اسرائیلی ایجنٹ کو ریجیکٹ کیجیے. اور فنگر کراس، میں تو ایک تمنا ہی کر سکتا ہوں کیونکہ میں یہ چیز جانتا ہوں کہ یہ بندہ اس ملک کے لیے اچھا نہیں ہے. اسی نوٹ پہ یہ ویڈیو بند کرتا ہوں کہ ہو سکتا ہے پی ٹی آئی والوں کو میری بات بری لگے، لیکن دیر سویر ان کو یہ بات سمجھ میں آ ہی جائے گی. ویڈیو پسند آئی تو لائک کیجیے، چینل کو سبسکرائب کیجیے، بنے رہیے. تھینک یو ویری مچ.